ناظرین آپ کو اہم اور تازہ ترین خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ خانے وال میں شدید بارش شروع ہو چکی ہے۔ ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں کہ خانے وال میں 2 گھنٹے سے مسلسل شدید بارش ہو رہی ہے۔ ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دے رہے ہیں کہ خانے وال میں شدید بارش شروع ہو چکی ہے، گرج چمک کے ساتھ شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ناظرین آپ کو اہم اور تازہ ترین خبر دے رہے ہیں خانے وال سے کہ خانے والوں اور دو نواب میں شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے اور یہ سلسلہ جمعہ کے روز تک جاری رہنے کا امکان ہے، جبکہ اس وقت درجہ حرارت 21 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ ناظرین آپ کو اہم اور تازہ ترین خبر دے رہے ہیں خانے وال سے کہ خانے وال میں شدید بارش شروع ہو چکی ہے۔ آپ کو اہم اور تازہ ترین خبر دے رہے ہیں خانے وال سے، خانے وال میں شدید بارش جاری ہے۔ بارش 2 گھنٹوں سے جاری ہے اور اس شدید بارش کی وجہ سے لوگوں کے گھروں کی چھتیں بھی لیک ہو گئی ہیں۔ ناظرین آپ کو اہم اور تازہ ترین خبر سے آگاہ کر رہے ہیں کہ یہ بارش کا سلسلہ جمعے کے روز تک جاری رہنے کا کبھی امکان ہے۔